الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم وسلم عليه أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال ربكم ادعوني أستجب لكم صدق اللہ العظیم ہر قسم کی حمد و ثنا اللہ وحدہ لا شریک کی ذات اقدس و برکت واسطے جو تمام جہاناں دا اکیلا ہی خالق مالک رازق داتا دم بخش ہے درود و سلام آمینہ دلال امام کائنات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی تے تبلیغی و اصلاحی پروگرام والی اس مسجد اندر جو اہتمام اور انتظام کیتا گیا ہے دعا کرو کہ اللہ پاک سادہ سننا اور سنانا پھر بیٹھنا اپنی بارگاہ کے اندر مقبول و منصور فرمائے رمضان و مبارک دیا گھڑیاں بڑیاں برکت والیاں اللہ دے ہاں انہاں دنوں دی بڑی قدر و قیمت ہے اور میرے اور تہاڈے محبوب پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جو بھی مومن بندہ روزے دی حالت دے اندر اپنے اللہ کو جو بھی جائز دعا کرتا ہے اللہ اپنے بندے دی قبول فرما لے روزے دی حالت دے اندر کوئی مطلب متعین نہیں جدو بھی انسان روزے دار بنتا اپنے اللہ دے کولوں خلوص دل نال اخلاص دے نال اللہ کولوں دعا کرتا ہے اللہ اپنے بندے دی دعا کو قبول فرما لیتے اور اللہ سبحانہ جلالہ باقی کرام خود اپنے بندیاں نوں آواز دے دے کے کہہ رہے نے کہ اے میرے بندوں آؤ میرے کو منگو میں رب تہانوں عطا کرن والا اور دعا دے حوالے نال چند منٹ دی گزارشات معروضات تہاڈے سامنے گوش گزار کراں گا اللہ رب العالمین نے قرآن پاک کے اندر کئی مقامات دے سانو یہ حکم فرمایا ہے کہ دنیا کائنات والے ہو میرے کو منگو میں تو آڈا داتا ہاں میں تو آڈی سنن والا میں تو آڈیاں دعاواں نو قبول فرمان والا میں تو آڈیاں مجبوریاں نو پریشانیاں نو تو آڈے دکھاں نو تو آڈیاں بیماریاں نو دور کرن والا میں ہاں آو نظر اللہ سو جلال و اکرام دا قرآن اللہ فرماتے ہیں اے میرے محبوب پیغمبر جناب محمد ذرا پیار نہ کہہ دیو آخری آخری ویلا روزے دا قریب کھلن والا ہے تے بہت اوکھا کام ہوندا ہے اس تے بولنا بہرحال نال نال تھوڑے تھوڑے بولتے جاؤ اللہ فرماتے ہیں اے میرے محبوب پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم اعلان فرما دیو فاتلا سالا کا عبادی انی فاکمنی قریب اجیب دعوت الدائم دعوان
ਕਿਸ ਅੰਦਾਜ਼ ਨਾਲ ਸੁਣਦੇ ਨੇ ਨਾਲ ਤੇ
ਘਰ ਦਾ ਕਮਰਿਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਵੀ ਸੁਣਦੇ ਨੇ, ਆਹਿਸਤਾ ਆਵਾਜ਼ ਨਾਲ ਵੀ ਸੁਣਦੇ ਨੇ, ਨਾ ਜਿੱਥੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚ ਸਕਦਾ। ਇਨਸਾਨ ਅਗਰ ਪਾਣੀ ਦੀਆਂ ਗਹਿਰਾਈਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਨੇ, ਨਾ ਰੱਬ ਉੱਥੇ ਵੀ ਆਪਣੇ ਬੰਦੇ ਦੀ ਸੁਣਦਾ ਹੈ। ਮੇਰੇ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਮਹਿਬੂਬ ਪੈਗੰਬਰ ਜਨਾਬੇ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਕੁਰਾਨ ਨਾਜ਼ਲ ਕਰਕੇ ਫਰਮਾਇਆ ਔਰ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਬਾਤ ਸਮਝਾਈਏ, ਅਕੀਦਾ ਸਾਨੂੰ ਸਮਝਾਇਆ। ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਇੱਕ ਨਬੀ ਦਾ ਤਜ਼ਕਰਾ ਫਰਮਾਇਆ ਜਿਸ ਨਬੀ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਜਨਾਬੇ ਹਜ਼ਰਤ ਯੂਨਸ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਪਣੀ ਕੌਮ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੋ ਕੇ ਟੁਰ ਪਏ ਨੇ ਤੇ ਆਪਣੀ ਕੌਮ ਨੂੰ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ, ਮੇਰੀ ਕੌਮ ਮੈਂ ਤੁਰ ਚੱਲਿਆ ਵਾਂ ਤੇ ਹੁਣ ਇੰਨੇ ਦਿਨਾਂ ਬਾਅਦ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਅਜ਼ਾਬ ਆਉਣ ਵਾਲਾ ਹੈ। ਨਾ ਹੁਣ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਨਬੀ ਯੂਨਸ ਤੁਰ ਪਏ ਨੇ ਤੇ ਮੱਛਲੀ ਦੇ ਪੇਟ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਾ ਪਹੁੰਚੇ ਨੇ। ਨਾ ਬਾਤ ਨਾ ਜ਼ਰਾ ਇਖਤਸਾਰ ਨਾਲ ਸੁਣਾਉਂਦਾ ਜਾਵਾਂ। ਮੱਛਲੀ ਦੇ ਪੇਟ ਅੰਦਰ ਜਾ ਪਹੁੰਚੇ ਨੇ, ਕਿਤੇ ਮੱਛਲੀ ਦੇ ਪੇਟ ਦਾ ਅੰਧੇਰਾ, ਕਿਤੇ ਪਾਣੀ ਦੀਆਂ ਪੈਵਾਂ ਦਾ ਅੰਧੇਰਾ ਹੈ। ਨਾ ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਕੁਰਾਨ ਅੰਦਰ ਨਕਸ਼ਾ ਖਿੱਚੇ ਹੈ, ਰਬਾਇਆ ਵਰਸਤ ਇਸ ਸਾਹਬਾ ਕੋ ਖਾਸ ਬਾਉਂ ਵਸਤ ਮਾ ਅੱਲਾਹ ਨਕਦੇਰਾ ਵਦਾਦਾ ਅਲੈਹ ਫਿਰ ਸੁਲਮਾਤ ਪਾਣੀ ਦੀਆਂ ਅੰਦੇ ਨਗਰੀਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮੱਛਲੀ ਦੇ ਪੇਟ ਦੇ ਅੰਦਰ ਨੇ ਜਨਾਬ ਯੂਨਸ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ। ਬਾਹਰ ਨਿਕਲਣ ਵਾਸਤੇ ਰਸਤਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਹਰ ਪਾਸੇ ਅੰਧੇਰਾ ਹੀ ਅੰਧੇਰਾ ਹੈ। ਨਾ ਅੱਲਾ ਸੋਹਣਿਆ ਬਾਹਰ ਕਿਵੇਂ ਨਿਕਲਣਾ, ਬਾਹਰ ਨਿਕਲਣ ਵਾਸਤੇ ਕੋਈ ਰਸਤਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਆਖਿਰਕਾਰ ਜਨਾਬ ਯੂਨਸ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਕਈ ਦਿਨ ਮੱਛਲੀ ਦੇ ਪੇਟ ਦੇ ਅੰਦਰ ਨੇ ਤੇ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਜਨਾਬ ਯੂਨਸ ਨੇ ਮੱਛਲੀ ਦੇ ਪੇਟ ਦੇ ਅੰਦਰ ਪੁਕਾਰਿਆ ਤੇ ਕਿੰਨੂੰ ਦੁਆ ਕੀਤੀ ਹੈ ਤੇ ਕਿਹਦੇ ਅੱਗੇ, ਜਿੱਥੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜਾ ਕੇ ਨਬੀ ਯੂਨਸ ਨੂੰ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਨਾ ਨਬੀ ਯੂਨਸ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਬਾਹਰ ਆ ਸਕਦਾ। ਫਰਮਾਇਆ ਬਨਾਦਾ ਫਿਰ ਜ਼ੁਲਮਾਤ, ਹਰ ਪਾਸੇ ਨਬੀ ਲਾਚਾਰ ਹੋ ਗਿਆ, ਬੇਬਸ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ, ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਬਾਹਰ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲ ਸਕਿਆ। ਭਾਗੋ ਡਾਲਦੇ ਆ ਬਾਸੀਆ ਇੱਕ ਪਾਸ ਜਰਾ ਸਮਝ ਕੇ ਲੈ ਜਾ, ਨਬੀ ਸਭ ਨਾਲੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਅੱਲਾ ਦਾ ਕਰੀਬੀ ਹੋਇਆ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਬਲੀ ਬੜੇ ਨੇ, ਬੜੀਆਂ ਬੜੀਆਂ ਹਸਤੀਆਂ ਨੇ, ਪਰ ਅੱਲਾ ਦੇ ਕਰੀਬ ਸਭ ਨਾਲੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਬੀ ਹੋਇਆ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਨਬੀ ਮੱਛਲੀ ਦੇ ਪੇਟ ਅੰਦਰ ਹੈ, ਪਰ ਮੱਛਲੀ ਦੇ ਪੇਟ ਵਿੱਚੋਂ ਨਬੀ ਆਪਣੇ ਆਪ ਬਾਹਰ ਆ ਸਕਿਆ, ਨਬੀ ਆਪਣੇ ਆਪ ਬਾਹਰ ਨਹੀਂ ਆ ਸਕਿਆ। ਅਕੀਦਾ ਬਣਾ ਕੇ ਲੈ ਜਾਓ, ਜਦੋਂ ਨਬੀ ਆਪਣੀ ਮੁਸ਼ਕਲ ਹੱਲ ਆਪ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਿਆ ਤੇ ਫਿਰ ਨਬੀ ਦੂਸਰਿਆਂ ਦੀ ਕਿਵੇਂ ਹੱਲ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਨਬੀ ਤੇ ਆਪ ਖੇੜੇ ਪੈ ਗਿਆ ਆਪਣੇ ਅੱਲਾ ਦੇ, ਫਰਮਾਇਆ ਫਨਾਦਾ ਫਿਰ ਜ਼ੁਲਮਾਤ, ਨਬੀ ਦੁਆਵਾਂ ਕਰਦੇ ਨੇ ਪਏ ਮੱਛਲੀ ਦੇ ਪੇਟ ਦੇ ਅੰਦਰ, ਆਖਦੇ ਨੇ ਅੱਲਾ ਪਹੁੰਚ ਗਿਆ ਹੈ ਉੱਥੋਂ ਤੇਰੇ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਹੁਣ ਕੋਈ ਬਾਹਰ ਕੱਢ ਸਕਦਾ, ਤੇਰੇ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਬਾਹਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਤੇ ਆਲਾਂ ਦੇ ਨੇਤਾ ਇਲਾਵਾ ਇਹ ਵਜ਼ੀਫਾ ਯਾਦ ਕਰਕੇ ਲੈ ਜਾਓ ਮੇਰੇ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਮਹਿਬੂਬ ਪੈਗੰਬਰਾਂ ਦੀ ਸਲਾਮ ਤੋਂ ਸਲਾਮ ਤੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਅਗਰ ਕੋਈ
کوئی پریشان حال بندہ، مجبور بندہ، پریشانیاں دا مارے بندہ، اے وظیفہ کثرت نال کرے، اے دعائے والے کلمات نبی یونس والے پڑھے۔ جنہ بھی پریشان حال بندہ ہے انہاں دعاواں نو اخلاص نال پڑھے۔ اللہ نبی یونس دی دعا والے الفاظ پڑھن والے بندے دی مشکل آسان فرما دے تیرے۔ اور مچھلی دے پیٹ دے اندر نے رب نو پکارے آئے، اللہ الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ اللہ میں تیرا نبی اپنی جان تے ظلم کر بیٹھا ہوا نا، اللہ مینو کر دے۔ اور اللہ ذل جلال و اکرام فرما دے رہے، اساں نبی یونس دیاں دعاواں نو سنے آئے نا، مچھلی دے پیٹ دے اندر نبی یونس نے سانو پکارے آئے۔ ہن اساں دی پکار نو سن کے، دعا نو سن کے فرمایا پستا جب نال دعا نبی نے مچھلی دے پیٹ وچ کیتی ہے، جتھے مار کھلوتا انسان نہیں سنتا، عرش والا خدا آسمان تے بہ کے پیا سنتا ہے۔ جتھے مچھلی دے پیٹ دے اندر مار کھڑا انسان خشکی اندر نہیں سن سکدا، آسمان تے بیٹھے ہاں اللہ نے سن لیا نے نا۔ فرمایا بننا چاہیے نا وہ میں نہ پکارا نو سن کے عرش والے خدا نے نبی یونس نو پھر مچھلی دے پیٹ وچوں باہر کر دیتا ہے۔ اور رب نے قرآن اندر کی فرمایا کئی بارے دے اندر، فرمایا لالا بے صافی پت نہیں یوم یبعثو، دنیا کائنات والے ہو اگر نبی یونس مچھلی دے پیٹ دے اندر سانو نہ پکاردا، ساڈے کولوں دعا نہ کردا، قیامت آ جاندی تے قیامت تک نبی یونس مچھلی دے پیٹ اندر رہندا تے اونوں اوتھوں کڈنا ہی کسے نہیں سی۔ نبی یونس دے کولوں تا چلے کہ لوگوں دعا کرنی ہے تے کدے کولوں، کدے کولوں دعا کرنی ہے تے اللہ کولوں۔ اے دعا دی عبادت ہے، رب نو چھڈ کے ہاتھ کسے خیر دے سامنے نہیں پھیلانا، اپنا دامن کسے دے سامنے نہیں پھیلانا۔ میرے تے تواڈے محبوب پہ خبر علی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، اب دعا اول کے بعد، اب دعا اول کے بعد، اسی تے ویسے ہی دعا تو فارغ ہو گئے ہیں۔ اساں جی آکھیا جناب جماعت دے نال امام دی دعا کروانا ضروری کوئی نہیں، اساں کہ مولوی جی جے تہاڈی کرانی ضروری کوئی نہیں تے پھر اساں ہیں، اساں بھی کوئی نہیں کر۔ اللہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ہر فرضی نماز تو بعد جڑا بندہ دعا کرتا ہے وہ قبولیت دا پھیلا ہے، نماز تو بعد دعا کریا کرو، جو چاہیے اللہ عطا فرما دے گا۔ اور میں اپنی بات کو ختم کرا حدیث سناوا، میرے تے تواڈے محبوب پیغمبر علیہ السلام تو والسلام نے فرمایا بندے نو نا امید نہیں ہونا چاہیے۔ لو جی اتنی دیر ہو گئی رب کو دعا کرتے ہیں، رب ساڈی سنتا ہی نہیں، رب سنتا ہے تے کسے موقع تے دعا دی قبولیت تین نبی علیہ السلام نے فرمایا طریقے نے دعا دی قبولیت دے، تین طریقے نے۔ ایک کہے دعا کی دی ہے بندے نے پھر فوراً اللہ نے اونوں عطا کر دیتا جو منگیا ہے۔ دوسرے نمبر تے بندہ دعا کرتا ہے اللہ وہ چیز عطا نہیں کرتے لیکن وہ دے بدلے کوئی آن والی آفت مصیبت اللہ ڈال دے دے نے، اور تیسرے نمبر تے
حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا قیامت کا دن ہوئے گا بندہ پریشان ہوئے گا اس طرح اللہ دے دربار اندر کھڑا ہے نا پریشان حال ہے تے اس طرح بڑے سچے پاسے چاتی مارے گا تے نیکیاں دا پہاڑ لگا ہوئے گا بہت بڑا پہاڑ نیکیاں دا اللہ فرمان گے میرے بندے پریشان کیوں کھلوتا ہے اللہ جی پلے شہر کوئی نہیں فرمایا ادھر چاتی مار تے صحیح نا اے بندہ گناہگار پھیکے گا تے نیکیاں دا پہاڑ کھڑا ہوئے گا اللہ جی میں تے کیتی کوئی نہیں فرمایا میرے بندے دنیا تے رہ کے میرے کولوں دعاواں کرتا رہیا ہے نا اللہ دنیا تے تیریاں دعاواں نوں اوڈا سینا نہیں دیتا لیکن میں تیریاں دعاواں نوں ردی دی ٹوکری اندر نہیں سٹیا سایا نہیں کر دیتا تو ہر دعا میرے کولوں اخلاص نال کیتی ہے نا فرمایا کو دنیا تے منگیاں ہوئیاں دعاواں نوں میں تیرے واسطے نیکیاں دا پہاڑ بنا دیتا ہے اس دن بندہ آکھے گا کاش کہ دنیا تے میری دعا کوئی نہ قبول ہوندی اج مینوں دعاواں دی ضرورت ہے اس واسطے اللہ کول دعا ہے کہ اللہ سانو صحیح معنی دے اندر اپنے کول منگن دی توفیق عطا فرمائے اور اخلاص نال جدو بندہ رب کول منگے گا خاص کر روزے دی حالت دے اندر میرا ایمان ہے نبی علیہ السلام کو سلام دا فرمان ہے بندہ روزے دار ہوئے نمازی ہوئے متقی ہوئے اخلاص نہ رب کو منگے اولاد منگے رب اولاد دے گا کاروبار منگے رب کاروبار دے گا کوئی بھی پریشانی ہے اللہ دور فرما دے گا اللہ کو دعا ہے اللہ جو کوئی سنے سنائے عمل دی توفیق عطا فرمائے سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک